हारूत और मारूत दो ऐसे नाम हैं जिनका नाम सुनते ही इंसानी अक्ल हैरान हो जाती है और इंसानी जहनों में बेशुमार सवालात उभरने लगते हैं। जैसे कि हारूत और मारूत को अल्लाह तबारक व ताला ने आखिर इस ज़ुर्र ज़मीन पर क्यों भेजा, और क्या ये दोनों फरिश्ते हैं या फिर जिन्नात? अगर ये दोनों फरिश्ते थे तो क्या फरिश्ते अल्लाह तबारक व ताला की नाफरमानी और गुनाह कर सकते हैं? और क्या ये सच है कि अल्लाह तबारक व ताला ने हारूत और मारूत को अभी तक बाबल के एक कुएं में कैद करके रखा हुआ है? नाज़रीन मोहतरम, ये ऐसे बेशुमार सवालात हैं जो इंसानी अक्ल में जुम्बिश करते रहते हैं। जब भी हारूत और मारूत की बात की जाती है तो तारीख दान इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूज भी हैं, और उसके अलावा कई तारीख दानों ने इतनी बेबाकी से इसका जिक्र किया है कि जिसकी मिसाल नहीं मिलती है। बहरहाल, जब भी हारूत मारूत की बात होती है तो इंसान हैरान हो जाता है और उसके जहन में तरह तरह के सवाल आते हैं कि हारूत मारूत आखिर कौन थे और इनका क्या ताल्लुक था। बहरहाल दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके सारे सवाल और जवाब आपको कुरान करीम और सही अहादीस मुबारका से देने वाले हैं, और हम आपको ये बताएंगे कि हारूत और मारूत का असल वाक़या आखिर था क्या। नाज़रीन मोहतरम, तो सबसे पहले वो वाक़या हम आपके सामने पेश करते हैं जो कि हर ज़ुबान पर है, और शायद आपने हारूत मारूत का ये वाक़या पहले सुन रखा होगा। दोस्तों, बनी इसराइल की रिवायत में दर्ज है कि एक दिन फरिश्तों ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अर्ज़ किया, ऐ परवरदिगार मौला, इंसान तो खून बहाने वाला और फसाद फैलाने वाला है, जबकि हम तो तेरी बेहतरीन हम्दो सना करने वाले हैं। अल्लाह तबारक व ताला ने इरशाद फरमाया कि उनको गुस्सा और शहवत दी गई है, इस वजह से वो गुनाह ज़्यादा करते हैं। अगर यही चीज़ तुम्हें दी जाए तो तुम भी इसमें मुब्तला हो जाओगे। फरिश्ते बोले, या रब्बुल आलमीन, हम तो गुनाह के करीब ही नहीं जाएंगे। तो अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से तमाम तर फरिश्तों को हुक्म दिया गया कि तुम अपनी जमात में से यानी तमाम तर फरिश्तों में से 2 फरिश्ते चुन लो। फिर फरिश्तों ने उन 2 फरिश्तों को चुना जिनका नाम हारूत और मारूत था। हारूत और मारूत को चुन लिया गया तो अल्लाह तबारक व ताला ने उन 2 फरिश्तों को बशरी का ख्वाहिशात देकर बसूरत बशर ज़मीन पर भेज दिया। दोनों फरिश्ते बाबल शहर पहुँचे और आहिस्ता आहिस्ता वहाँ के लोगों के दिलों में अपने लिए जगह भी बना ली। ये जो बाबल नामी शहर था, यहाँ पर एक ज़ोहरा यानी वीनस नामी एक औरत रहती थी जिस पर पूरा के पूरा बाबल ही जान छिड़का करता था। ये औरत निहायत ही खूबसूरत और हसीनो जमील थी जिसके लिए पूरा शहर लड़ पड़ता था, लेकिन वो औरत अपने शौहर के सिवा किसी की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखती थी। लेकिन एक दिन इन दोनों फरिश्तों यानी हारूत और मारूत ने जब ज़ोहरा नामी उस औरत को देखा तो उस पर दिलहार बैठे और उसके पास भी पहुंच गए। ज़ोहरा कहने लगी कि मेरे और तुम्हारे दीन में फ़र्क है, मैं तब तक तुम्हें खुद पर काबू नहीं दूंगी, तुम्हें खुद के करीब नहीं आने दूंगी जब तक तुम 3 शर्तें ना पूरी कर दो। और वो शर्तें ये है कि तुम बुतों की पूजा शुरू करो, शराब पियो और फिर मेरे शौहर को कत्ल भी कर दो, क्योंकि मेरे शौहर को अगर पता चला तो वो मुझे कत्ल कर देगा, तो वो मुझे कत्ल करे उससे पहले तुम उसे कत्ल कर दो, क्योंकि वो बहुत इज्जत वाला है। तो फरिश्तों ने बुत परस्ती और कत्ल को ज़्यादा बड़ा गुनाह समझा और शराब पीने को कबूल कर लिया। लेकिन जैसे ही उन्होंने शराब पी ली तो वो दोनों खुद पर काबू न रख सके। ज़ोहरा नामी वो औरत अपने बाल खोलकर उनके पास आकर बैठ गई। उसके बाद हारूत और मारूत अपनी शहवत पर काबू ना पा सके और उन्होंने उस औरत के साथ जिना किया। जिना करते हुए वीनस यानी ज़ोहरा नामी वो औरत थी, उसका शौहर आ गया। तो फरिश्तों ने पहले उसको बांध दिया और फिर बाद में उसके शौहर को कत्ल कर दिया और बुतों की पूजा भी शुरू कर दी। फिर वीनस यानी ज़ोहरा नामी वो जो औरत थी, उसने फरिश्तों से ऐसे अमल सीख लिए कि वो आसमान पर चढ़ गई और ज़ोहरा सितारे की सूरत में मस्क हो गई। जब फरिश्तों ने ज़ोहरा के पीछे आसमान पर चढ़ना चाहा तो वो गुनाहों की वजह से अमल भूल गए जिससे वो आसमानों पर ना जा सके। इसीलिए फिर उन फरिश्तों को बतौर सज़ा ये इख्तियार दिया गया कि वो दुनिया का अजाब कबूल कर लें या आखिरत का। तो दोनों फरिश्तों ने दुनिया का अजाब कबूल कर लिया, जिस पर अल्लाह तबारक व ताला ने उनको बाबल के कुएं में कैद कर दिया, जहां वो क़यामत तक लटके रहेंगे। दोस्तों, अब बात करते हैं हारूत और मारूत के बारे में
قرآن کا کیا کہنا ہے؟ قرآن مجید میں کیا ہے؟ دوستو، ارشاد باری تعالیٰ ہے۔ ترجمہ: اور انہوں نے اس جادو کے کفریہ کلمات کی پیروی کی جس کو سلیمان علیہ السلام کے دور حکومت میں شیطان پڑھا کرتے تھے، اور سلیمان علیہ السلام نے کوئی کفر نہیں کیا، البتہ شیاطین ہی کفر کرتے ہیں۔ وہ لوگوں کو جادو کے کفریہ کلمات سکھاتے تھے، اور انہوں نے اس جادو کی پیروی کی جو شہر بابل میں 2 فرشتوں ہاروت اور ماروت پر اتارا گیا تھا، اور وہ فرشتے اس وقت تک کسی کو کچھ نہیں سکھاتے تھے جب تک کہ یہ نہ کہتے کہ ہم تو صرف آزمائش میں ہیں، تو تم کفر نہ کرو۔ وہ ان سے اس چیز کو سیکھتے جس کے ذریعے وہ مرد اور اس کی بیوی کے درمیان علیحدگی یعنی کہ اکیلاپن کرا دیتے، اور اللہ کی اجازت کے بغیر وہ اس جادو سے کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتے تھے۔ وہ اس چیز کو سیکھتے جو ان کو نقصان پہنچائے اور ان کو نفع نہ دے، اور بے شک وہ خوب جانتے تھے کہ جس نے اس جادو کو خریدا اس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں، اور کیسی بری چیز ہے وہ جس کے بدلے میں انہوں نے اپنے آپ کو بیچ ڈالا، کاش یہ جان لیتے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 102۔ ناظرین محترم، اصل میں شہر بابل میں جب اللہ کے نبی کوئی معجزہ دکھاتے تو لوگ اس کو جادو کہتے، اور نبیوں کو بھی جادوگر کہا جاتا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے 2 مقرب فرشتوں کو زمین پر اتارا کہ وہ بابل شہر کے لوگوں کو جادو سکھائیں، بابل شہر کے لوگوں کو ایسا جادو سکھائیں تاکہ ان کو پتہ چل سکے کہ جادو اور نبی کے معجزوں میں کیا فرق ہے۔ لیکن ایک بات بتاتے چلیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان فرشتوں کو یہ بھی حکم دے رکھا تھا کہ جو بھی جادو سیکھنے کے لیے آئے تو پہلے اس کو آگاہ کرے کہ جادو ایک کفر ہے، اور لوگ جادوگروں کی اتباع سے دور رہیں اور میرے نبی پر ایمان لے آئیں۔ دوستوں، اب جانتے ہیں کہ ہاروت اور ماروت کے قصے کے بارے میں مشہور مفکرین کی کیا رائے ہے۔ علامہ الواسی رحمۃ اللہ علیہ روح المانی میں لکھتے ہیں کہ اس واقعے کی ساری روایت بغیر کسی سند کے ہے۔ روح المانی 13061 اور 307۔ اس طرح حافظ ابن کثیر تفسیر ابن کثیر میں لکھتے ہیں کہ ہاروت اور ماروت کے قصے میں بہت سے تابعین نے ایسی روایت کے ذکر کیے ہیں جس کی بنیاد اسرائیلی روایتوں سے ملتی ہے، لیکن اس کے قصے پر نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوئی حدیث موجود نہیں۔ اسی لیے قرآن میں جتنا یہ واقعہ بیان ہوا ہے ہم بس اسی پر ایمان لاتے ہیں۔ علامہ قرطبی الجامع احکام القرآن میں لکھتے ہیں کہ ہاروت اور ماروت کے مطابق تمام روایتیں ضعیف ہیں۔ فرشتے معصوم ہوتے ہیں اور وہ اللہ پاک کی کسی حکم کی نافرمانی نہیں کر سکتے۔ امام رازی تفسیر کبیر میں فرماتے ہیں کہ یہ تمام روایتیں قرآن پاک میں بیان کی گئی فرشتوں کی صفات کے خلاف ہیں، اس لیے یہ من گھڑت اور فاسد ہیں۔ ابن کثیر نے کہا ہے کہ اس روایت کا مرفوع ہونا درست نہیں۔ اقرب یہ ہے کہ عبداللہ بن عمر نے یہ قصہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہی نہیں، بلکہ قاب احبار سے سنا تھا جو پہلے یہودی تھے پھر مسلمان ہوئے۔ وہ صحابی بھی نہیں تھے بلکہ وہ تابعی تھے، اور وہ یہودیت کے زمانے میں بہت سی باتیں اور بہت سے قصے یہودیوں سے سنا کرتے تھے، اور وہ بطور حکایت صحابہ و تابعین کے سامنے بیان کر دیا کرتے تھے، جس سے ان کی غرض یہود کے اقوال اور ان کے من گھڑت قصوں کی توثیق و تصدیق ہوتی تھی۔ فرشتے کے بارے میں اللہ پاک قرآن میں ارشاد فرماتا ہے کہ وہ وہی کلام کرتے ہیں اور وہی کام کرتے ہیں جن کا انہیں اللہ حکم فرماتا ہے۔ التحریم آیت نمبر 66۔ ایک اور جگہ ارشاد ہوتا ہے کہ بلکہ سب فرشتے ان کے مکرم بندے ہیں، اس کی اجازت سے پہلے بات نہیں کرتے اور وہ اسی کے حکم پر پابند رہتے ہیں۔ سورہ الانبیاء 26 اور 27۔ اسی طرح سورہ نحل میں ارشاد ہے کہ فرشتے تکبر نہیں کرتے اور اپنے اوپر رب کے عذاب سے ڈرتے ہیں، اور یہ لوگ وہی کام کرتے ہیں جس کا انہیں حکم دیا جاتا ہے۔ سورہ النحل آیت نمبر 49 اور 50۔ اسی طرح سورہ الانبیاء میں ارشاد ہوتا ہے اور جو اس کے پاس فرشتے ہیں وہ اس کی عبادت سے تکبر نہیں کرتے اور نہ ہی وہ تھکتے ہیں، رات اور دن اس کی تسبیح کرتے ہیں اور ذرا بھی سستی نہیں کرتے۔ الانبیاء 19 اور 20۔ اسی لیے ہم بحیثیت مسلمان قصہ ہاروت اور ماروت کے صرف اس حصے پر ایمان لاتے ہیں جو قرآن میں بیان ہوا ہے۔ وہ بس یہی ہے کہ شہر بابل میں ہاروت اور ماروت 2 فرشتوں کو لوگوں کو جادو سکھانے کے لیے اللہ پاک نے بھیجا تھا، جنہوں نے اپنا کام بخوبی انجام دیا۔ باقی سب روایت من گھڑت ہیں، اور اگر صحیح ہیں یہ تو اللہ اس کا رسول ہی بہتر جانتا ہے۔
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر جادو جو کہ کفر ہے فرشتے لوگوں کو کیوں سکھاتے تھے؟ اس میں اللہ پاک کی یہ حکمت پوشیدہ تھی کہ لوگ جادو اور معجزے میں فرق کر سکیں تاکہ جادوگر اور نبی کی پہچان آنے والے سب لوگ سیکھ جائیں۔ اب سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ انبیاء کرام علیہم السلام کے علاوہ فرشتوں کو ہی کیوں اس کام پر لگایا گیا؟ کوئی نبی بھی تو یہ کام سکھا سکتا تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبروں کا بنیادی کام کفر شرک سے بچنے کی تعلیم دینا تھا۔ اگر پیغمبر ہی جادو کی تعلیم دیتے نعوذ باللہ تو لوگ ان کو بھی جادوگر کہتے اور کفر و شرک کے کبھی باز بھی نہیں آتے۔ اب بہتر اور صحیح کیا ہے یہ تو اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو دین اسلام کی صحیح سمجھ اور اس پر عمل کرنے کی اور صحیح تعلیم حاصل کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے اور ہمیں جادو، دھوکے، فریب اور جھوٹ جیسی بری چیزوں سے ہمیشہ بچائے رکھے۔ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت مطہرات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کامنٹ میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔